بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ روزانہ صبح شام 7 مرتبہ یہ کلمات پڑھیں اور کمال دیکھیں۔ حضرت سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جس نے صبح شام 7 مرتبہ یہ کلمات پڑھا، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، اللہ تبارک و تعالی اس کی تمام پریشانیوں میں کفایت کرے گا۔ پیارے دوستو، آپ نے ان کلمات کو کثرت سے پڑھنا ہے، صبح شام کا ورد کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ خیر۔